السلام علیکم، خوش آمدید، میں ہوں منذر وقاص اور آپ دیکھ رہے ہیں بزنس اسکول یوٹیوب چینل۔ کافی عرصہ پہلے میں ایک کمپنی میں جاب کرتا تھا، کمپنی کافی بڑی کمپنی ہے، پاکستان کی بہت بڑا نام ہے۔ آپ اس بات کا اس چیز سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ جو دیکھ رہے ہیں، آپ میں سے 90% جو لوگ ہیں وہ کبھی نہ کبھی اس کمپنی کے کسٹمر یا کلائنٹ ضرور رہے ہوں گے۔ خیر، یہاں یہ بتانا مقصد نہیں ہے کہ کمپنی کون سی تھی اور کتنی بڑی تھی۔ وہاں پہ انٹرنل پولیٹکس بہت زیادہ تھی، مطلب کہ ہر بندہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے میں مصروف عمل رہتا تھا۔ اس کام کی طرف لوگ زیادہ توجہ دیتے تھے اور اپنا جو ان کی جاب تھی، جو کام تھا، اس پہ ان کی توجہ اتنی زیادہ نہیں تھی جتنی دوسروں کی ٹانگیں کھینچنے کی طرف ہوتی تھی۔ خیر، میں وہاں پہ بہت زیادہ تنگ تھا اور میں وہ جاب چھوڑنا چاہ رہا تھا۔ اسی دوران اس کمپنی کا جو آنر، جو مالک ہے، یا جو ڈائریکٹرز میں ایک بندہ شامل تھا، مالک آپ اسے کہہ سکتے ہیں، مالکوں میں اس کا بھی نام شامل تھا، اس بندے کے ساتھ میری تھوڑی سی تلخ کلامی ہو گئی اور میں نے اپنے جو میرا مینیجر تھا، جو میرے سپروائزر تھا، میں نے اس کو بولا کہ میں یہ جاب چھوڑ کے جا رہا ہوں، میں یہاں پہ جاب نہیں کر رہا۔ تو اس بندے نے کہا کہ آپ آج کے دن ڈیوٹی کرو، کل پھر دیکھی جائے گی کہ کیا ہوتا ہے، آج کا جو ہے آپ ڈیوٹی کر کے کام ختم کر کے جانا۔ میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے۔ اچھا، میں ابھی اسی دن سیم ڈے ڈیوٹی پہ ہی تھا، میرا جو مینیجر تھا وہ آیا اور وہ جو ڈائریکٹر تھا اس کمپنی کا یا مالکان میں جو بندہ شمار ہوتا تھا، اس کے پاس گیا اور اس نے بات کی کہ یہ میرا بچہ ہے، مطلب کہ جس کے اندر ہم کام کرتے ہیں وہی اس کے بچے ہی ہوتے ہیں ایک طرح سے، کہ یہ میرا بچہ ہے، اس کو آپ نے کچھ نہیں کہنا، میں جانوں، میرا کام جانے، اس کا کام جانے، آپ کا جو کام ہے آپ وہ کریں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اس نے مجھے آ کے کہا کہ اب آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ اس بندے نے مجھے خود بلایا جو مالکوں میں شامل ہوتا تھا، اور اس نے ایک طرح سے آپ سوری کہہ سکتے ہیں، ایکسکیوز کیا کہ آپ کا جو کام تھا اس کا مجھے نہیں پتا تھا، تو میں نے وہیں آ کے اندر ٹانگ اڑائی، تو آپ اپنا کام کریں، میری طرف سے معذرت۔ خیر، وہ جو مینیجر تھا، جو میرے لیے لڑا، جس نے میرے لیے جا کے بات کی، اس کی عزت میرے دل میں اس وقت بے تحاشا ہو گئی، اور آج بھی میں اس بندے کو نیک دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں اور اس کو اپنے نیک لفظوں میں یاد کرتا ہوں۔ اچھا، اس کے بعد میں نے اس کمپنی میں صرف اس ایک شخص کے کہنے پہ 6 مہینے تک جاب کی، جہاں پہ میں 1 منٹ بھی جاب نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ اس کے اخلاق نے، اس کے انداز نے، جو اس نے مجھے سمجھایا، جو اس نے پتہ نہیں کس طرح سے جا کے ڈائریکٹر کے ساتھ بات کی، کہ اس بندے نے مجھے خود بلا کے میرے سے معذرت بھی کی، حالانکہ میں ایک امپلائی تھا، تو میرے سے معذرت کرنا اس کا بنتا نہیں تھا۔ تو اس ساری کہانی جو میں نے آپ کو سنائی ہے، جو بات بتائی ہے، اس کا آپ کو بتانے کا مقصد کیا ہے؟ بات کرنے جا رہے ہیں ہم اس ٹاپک پہ جس کے لیے میں نے اتنی لمبی تمہید باندھی، اتنی لمبی آپ کو بات سنائی۔ جب بھی آپ بزنس کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، تو آپ کے ساتھ بہت سارے لوگ جڑ جاتے ہیں۔ کچھ آپ کے کسٹمرز ہوتے ہیں، کچھ آپ کے ملازم ہوتے ہیں، کچھ آپ کے پارٹنرز ہوتے ہیں، اس طرح سے ڈفرینٹ قسم کے لوگ آپ کے ساتھ جڑ جاتے ہیں۔ تو کامیاب بزنس مین وہ ہوتا ہے جو ان سب کو ساتھ ساتھ لے کے چلتا ہے، خود وہ جس حالت میں بھی ہو، پریشان ہو، ٹینشن میں ہو، نقصان میں ہو، لیکن جو بندہ مشکل وقت میں اپنے ملازمین کے ساتھ اچھا رویہ رکھے گا، جو اپنے کلائنٹ کے ساتھ اچھا رویہ رکھے گا، جو اپنے پارٹنرز کے ساتھ اچھا رویہ رکھے گا، وہ بندہ کبھی ناکام نہیں ہو سکتا۔ ایک دن وہ بندہ ضرور بہت بڑے لیول پہ جائے گا، بہت بڑی کامیابی اس کا انتظار کر رہی ہوگی۔ تو کچھ پوائنٹس میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں۔ اگر آپ اپنے اندر وہ خوبیاں پیدا کر لیں، تو آپ کو ایک لیڈر بننے سے، ایک کامیاب بزنس مین بننے سے کوئی روک ہی نہیں سکتا، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ آپ کامیاب نہ ہوں۔ سب سے پہلا جو پوائنٹ ہے وہ ہے ویژن۔ آپ کو ویژنری انسان بننا ہوگا، آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کل کیا کرنا ہے، میں نے فیوچر میں کیا کرنا ہے، 1 روپے کو 10 روپوں میں کیسے بدلنا ہے، ان 10 روپوں کو 100 روپے میں کیسے کنورٹ کرنا ہے، بزنس کس طرح سے بڑھانا ہے، آپ کی یہ سوچ ہونی چاہیے۔ یہ نہیں کہ بس چل رہا ہے تو ٹھیک ہے، چلتا رہنے دو، دھکا لگا کے چل رہا ہے ٹھیک ہے، اس طرح سے کام نہیں چلے گا، اس طرح سے آپ وہیں پہ رہیں گے۔ میں نے کئی ایسے بزنس مینوں کو دیکھا ہے، جب میں چھوٹا سا تھا تب میں دیکھتا تھا ان کی ایک دکان تھی، آج میں دیکھتا ہوں
تو وہی دکان ان کے پاس ہے. حالانکہ وہ دکان اچھی بھلی چلتی ہے, اس سے بے تحاشا پروفٹ کما رہے ہیں, لیکن ان کی سوچ ہے کہ بس ٹھیک ہے, اس سے اچھا خاصا پیسہ آ رہا ہے تو کیا ضرورت ہے آگے بڑھنے کی. تو اس طرح سے آپ آگے نہیں بڑھیں گے, آپ ہمیشہ وہیں کے وہیں رہ جائیں گے. دوسری خاصیت جو ہے وہ ہے قوت فیصلہ. فیصلہ کرنے کی آپ میں قوت ہونی چاہیے. مشکل سے مشکل حالات کیوں نہ آ جائیں, آپ کو جو فیصلہ کرنا ہے آپ خود سے کر سکیں. آپ میں اتنی ہمت ہونی چاہیے, اتنے گٹس آپ کے ہونے چاہیے کہ آپ مشکل وقت میں اچھا فیصلہ کر سکیں. جو بندہ مشکل وقت میں اچھا فیصلہ کر جاتا ہے اس کو کامیاب ہونے سے کوئی روک ہی نہیں سکتا. اگلا پوائنٹ ہے ہمت و حوصلہ. مطلب کہ جب آپ کسی پریشانی میں ہوں, بزنس ڈاؤن ہو رہا ہو, کوئی نقصان ہو رہا ہو, یا کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہو رہا ہو, تو آپ نے ہمت و حوصلہ ہونا چاہیے اس چیز سے, اس پریشانی سے, اس ٹینشن سے, اس نقصان سے لڑنے کا حوصلہ ہونا چاہیے, اس کو برداشت کرنے کا حوصلہ ہونا چاہیے. دیکھیے بزنس تب ہی ختم ہوتے ہیں جب ہم ہمت و حوصلہ چھوڑ دیتے ہیں, جب ہم مشکل وقت میں فیصلہ نہیں کر پاتے, جب ہمارا وین کلیئر نہیں ہوتا. جتنے بھی پوائنٹ ہیں یہ مشکل وقت میں لڑنے کے لیے آپ کے کام آئیں گے, اور اگر آپ مشکل وقت میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو بزنس آپ کے لیے کھیل بن جائے گا, کھیل. اور اگلا پوائنٹ جو ہے وہ بھی پچھلے پوائنٹوں سے مل کے آ رہا ہے, مل جل کے آ رہا ہے, تحمل و برداشت. آپ میں تحمل ہونا چاہیے, برداشت ہونی چاہیے. کچھ بھی ہو جائے, کیسے بھی حالات آ جائیں, آپ نے برداشت اور تحمل کا ہاتھ جو ہے, اس پلڑا جو ہے وہ نہیں چھوڑنا. آپ تحمل و برداشت اگر آپ کے اندر آ جاتا ہے تو آپ کو کامیاب انسان بننے سے, کامیاب کاروباری بندہ بننے سے, یا عام زندگی میں بھی کامیاب شخص بننے سے کوئی روک نہیں سکتا. اور اگلا سب سے اہم پوائنٹ ہے رویہ. آپ کا رویہ جو ہے وہ کسی بندے کے دل میں آپ کا گھر بنا بھی سکتا ہے, اور کسی بندے کی نظروں سے آپ کو گرا بھی سکتا ہے. جو بھی میں نے آپ کو اپنی داستان سنائی شروع میں, وہ رویے پہ ہی مبنی ہے. اس بندے کے رویے کو لے کے میں اس کا اتنا گرویدہ ہو گیا کہ میں ایسے ٹائٹ ماحول میں, جہاں میں ایک منٹ بھی نوکری نہیں کرنا چاہ رہا تھا, جاب نہیں کرنا چاہ رہا تھا, اس ایک بندے کے رویے سے متاثر ہو کے اس کی زبان پہ 6 مہینے وہاں پہ مزید کام کیا. تو آپ کا جو اچھا رویہ ہے یہ بھی آپ کو کامیاب لوگوں میں شامل کر سکتا ہے, یا برا رویہ آپ کو ناکام لوگوں کے دلدل میں دھکیل سکتا ہے. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, انصاف پسندی. آپ کو ہر معاملے میں انصاف کرنا ہے. بے شک آپ انصاف کے رستے میں آپ خود آ رہے ہیں, آپ کا بیٹا آ رہا ہے, آپ کا بھائی آ رہا ہے, آپ کی ایگو آ رہی ہے, آپ کی انا آ رہی ہے, آپ ان سب چیزوں کو قربان کریں گے اور انصاف کریں گے. اگر آپ کا ایک پارٹنر اور دوسری طرف آپ کا بھائی ہے, اور آپ کا پارٹنر یا آپ کا ملازم انصاف پر ہے, حق پر ہے, تو آپ اس کو انصاف دیں گے, تب ہی آپ کامیاب ہو پائیں گے. اور اس چیز سے آپ کو اتنی کامیابی ملے گی, اتنی عزت ملے گی, اتنا مرتبہ ملے گا کہ آپ شاید کبھی سوچ بھی نہ پائیں. یہ 6 خاصیتیں اپنے اندر پیدا کر لیں تو کوئی دنیا کی طاقت آپ کو کامیاب ہونے سے روک نہیں سکتی. آپ ضرور کامیاب انسان بن جائیں گے. اگر آپ کاروبار نہیں بھی کر رہے تو ان 6 چیزوں کو اپنی زندگی میں لائیے, آپ کامیاب انسان بن جائیں گے. اپنے گھر میں نافذ کیجئے, آپ کا جو گھریلو زندگی ہے وہ کامیاب اور مزیدار گزرے گی. امید کرتا ہوں آپ کو آج کا ویڈیو پسند آیا ہوگا. پسند آیا تو لائک, شیئر اور سبسکرائب کر دیں. مجھے اجازت دیجیے, دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.